बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 26 जुलाई बरोज़ हफ़्ता हम बात करेंगे दो अहम केसेस के हवाले से। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से बहुत ज़्यादा, चूँकि मैंने आपको कहा था इसहाक डार की जो स्टेटमेंट आई है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बड़ा सख्त उसके ऊपर रद्द अमल दिया। फौजिया सिद्दीकी की जानिब से रद्द अमल आया जो डॉक्टर आफिया सिद्दीकी के हवाले से कहा गया कि अगर अमेरिका की अदालतों ने आफिया सिद्दीकी को कानून के मुताबिक ड्यू प्रोसेस सज़ा दी है तो बिल्कुल ठीक है। इसी तरह इमरान खान को भी पाकिस्तान की अदालतों ने सज़ा दी है। ये बैनुल अक़वामी फ़ोरम पर एक सवाल पूछा गया, उसका उन्होंने ये जवाब दिया। उसके बाद पूरी कौम हक्का बक्का भी, आप इमरान खान को तो रगड़ा लगाना ही था। आप आफिया सिद्दीकी के हवाले से क्या कह रहे हैं? आपके कल वज़ीर आज़म ने फौजिया सिद्दीकी को बुला के कमेटी बनाई है कि हुकूमत आपकी मुआवनत करेगी। तो अगर वो हुआ ही ड्यू प्रोसेस के मुताबिक है तो फिर आप किस चीज़ की मुआवनत करेंगे? जब आपने तस्लीम कर लिया कि जो पूरा प्रोसेस था वो 2003 में जो लेके गए वो ड्यू प्रोसेस था, उस पर फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से बात की गई। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने शदीद अल्फाज में मुसम्मत की, मुस्तरद किया उस स्टेटमेंट को। अब डॉक्टर आफिया सिद्दीकी से मुतल्लिक स्टेटमेंट, और आपको शायद कोई ऐसा मौका याद हो कि मुस्लिम लीग नून के लोगों ने बैरून मुल्क किसी बैनुल अक़वामी फ़ोरम पर बात की और बाद में उनको वजाहत न देना पड़ी हो। ये हो नहीं सकता कि वो बात करें और वजाहत न दें, वजाहत देनी पड़ती है चूँकि उनका एक तरीका है। इसहाक डार की जानिब से पूरी एक स्टेटमेंट दी गई है और वो कहते हैं जी कि मेरे ख़िलाफ़ ये जो प्रोपेगेंडा किया गया है सियाको सबाक से ट्विटर अकाउंट पर, वो कहते हैं कि मेरे गुज़श्ता रोज़ थिंक टैंक वाशिंगटन में इमरान खान के केस के बारे में सवाल के जवाब में डॉक्टर आफिया सिद्दीकी के केस के हवाले को सियाको सबाक से हट कर लिया जा रहा है। नून लीग की हुकूमतों के अदवार में हम हमेशा डॉक्टर आफिया सिद्दीकी की रिहाई के लिए तमाम तर सिफारती और अदालती मुआवनत फराहम करते रहे हैं और आइंदा भी करते रहेंगे जब तक कि रिहाई का मामला हल ना हो जाए। हर मुल्क के अदालती व कानूनी तरीक़ेकार होते हैं जिनका एहतराम किया जाता है, चाहे वो पाकिस्तान हो या अमेरिका। डॉक्टर आफिया सिद्दीकी की रिहाई के मामले पर हमारी हुकूमत का मौक़िफ़ दो टोक और वाज़ेह है। अब ये इसकी नहीं समझ आई कि वो एक तरफ अमरीकी अदालतों का एहतराम भी कर रहे हैं, अमरीकी अदालतों के फ़ैसलों का, और दूसरी तरफ कह रहे हैं कि हम डॉक्टर आफिया सिद्दीकी की रिहाई के मामले पर हमारी हुकूमत का जो मौक़िफ़ है वो वाज़ेह है और हम मुआवनत करेंगे। जब आपने तस्लीम कर लिया है, जब आप ये समझते हैं कि वो सारे का सारा जो प्रोसेस है वो दुरुस्त है, फिर उसके बाद आप किस चीज़ की मुआवनत करेंगे या आपकी स्टेटमेंट क्या होगी, आपकी ग्राउंड्स क्या होंगी उस मर्सी अपील में जो हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से? तो ये एक बड़ी दिलचस्प सूरत हाल है। दूसरी तरफ जो दूसरा बड़ा अहम मामला है वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का हुआ ये कि आज गवर्नर पंजाब की जानिब से, आप जानते हैं कि सैलाब की सूरत हाल है, पंजाब में बहुत सारे अजला हैं जिनके हवाले से गवर्नर पंजाब ने कहा कि वहाँ इमरजेंसी नाफिज की जाए और हमारे साथ मुशावरत की जाए और उसके बाद कुछ अजला को सैलाब ज़दा करार दिया जाए और उन लोगों की मदद की जाए। इस तरह की कोई स्टेटमेंट दी, किसी जगह पे कोई तकरीर थी या कोई मीडिया ब्रीफिंग थी। तो गवर्नर पंजाब चूँकि वो ये समझते हैं कि वो इत्तेहादी हैं, वो मौजूदा जो हुकूमती सेटअप है पंजाब हुकूमत का, अब पंजाब हुकूमत ये समझती है, मुस्लिम लीग नून ये समझती है कि आप वफाक में तो इत्तेहादी हैं लेकिन यहाँ पंजाब में आप इत्तेहादी नहीं हैं, चूँकि आपके पास कोई वजारतें नहीं हैं, छोटी मोटी कोई उनके बातें होती हैं तो उनको मान लिया जाता है। अच्छा, आज जो गवर्नर की जानिब से बात की गई कि उसमें ऐसी बात नहीं थी। उन्होंने ख़त लिखा, वज़ीर आला मरीम नवाज़ को ख़त लिखा कि जी ये जो सैलाब ज़दा इलाके हमें डिक्लेयर करना चाहिए और उसके ऊपर फिर हमें फ़ंड्स देने चाहिए, और एक अपनी तजावीज़ दी। अब वो आपको तजावीज़ पसंद आएँ तो आप उसके ऊपर अमल दरामद करें, ना पसंद आएँ तो आप ना करें। अच्छा, फिर हैं भी वो आपके इत्तेहादी, आपने मिल के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ जब बात आती है तो आप मिल के एक पेज पर आ जाते हैं, लेकिन जब आपस में बात आती है तो सिर्फ गवर्नर पंजाब के ख़त के ऊपर जो वज़ीर इत्तलात हैं पंजाब उज़मा बुखारी, उनकी जानिब से बड़ा सख्त रद्द अमल आया और उन्होंने कहा कि गवर्नर पंजाब को खुला ख़त लिखने की कोई ज़रूरत ना थी। माजरत के साथ आपको हर बार आपका आइनी रोल याद करवाना पड़ता है लेकिन आप गलती करने से बाज नहीं आते। ये गवर्नर को कह रहे हैं। ऐसा ख़त या ऐसी ज़ुबान तो गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वज़ीर आला ने इस्तेमाल करते, जो वज़ीर इत्तलात ने कहा कि आपको हर बार आपका आइनी रोल याद करवाना पड़ता है लेकिन आप गलती करने से बाज नहीं आते। उन्होंने कहा पंजाब हुकूमत पहले से सैलाबी सूरत हाल का सामना करने वाले इलाकों में इमदादी सरगर्मियाँ शुरू कर चुकी है और तमाम मामलात हुकूमती कंट्रोल में हैं। वज़ीर इत्तलात ने कहा अगर आप किसी को हकीकी तौर पर जगाना चाहते हैं तो वो अपनी जमात और अपनी हुकूमत को ख़त लिखें, अपनी जमात पीपल्स पार्टी और अपनी हुकूमत सिंध पीपल्स पार्टी को, और इंतज़ामी मामलात चलाने के लिए अब गवर्नर के मशवरों की ज़रूरत नहीं है। बड़ी सख्त
اتنی بات نہیں تھی جتنا سخت رد عمل. بار بار ان کو بتایا گیا ہے کہ آپ کا جتنی آپ کا اختیار ہے بس وہیں رہیں, آپ کو خط لکھنے کی ضرورت نہیں ہے, اپنے آئینی رول آپ کو بار بار یاد نہ کروانا پڑے, آپ غلطی کرنے سے باز نہیں آتے. اپنی حکومت کو خط لکھیں اور اپنی جماعت کو خط لکھیں. حکومت اور انتظامی معاملات چلانے کے لیے آپ کے مشوروں کی ضرورت نہیں ہے. پھر عظمیٰ بخاری کہتی ہیں کہ مریم نواز کی ہدایت پر پنجاب کے تمام متعلقہ ادارے متاثرہ افراد کی خدمت میں مصروف ہیں. وزیر اعلیٰ سیلابی صورتحال کے اگلے روز ہی خود چکوال پہنچی اور متاثرہ افراد کی داد رسی کی. انہوں نے کہا آپ کا جو آئینی رول ہے وہی ادا کریں, اپنے قیمتی مشورے اپنی جماعت کو دیا کریں. پنجاب کے عوام نے مریم نواز کو مینڈیٹ دیا ہے. کیا بات ہے. عظمیٰ بخاری نے کہا کہ گورنر صاحب آپ نمائشی دورے کر کے اپنے فوٹو سیشن کر کے صرف شوق پورا کیا کریں. اب یہ میں نہیں سمجھتا کہ کوئی سیاسی لوگوں کی آپس میں کوئی بیان بازی ہے. یہ ایک مزاحن ایک چیز میرے سامنے آئی کہ گورنر کی جانب سے خط لکھا گیا, وہ کہتے ہیں جی کہ سیلاب کے جو علاقے ہیں وہاں پہ ان کو فنڈز وغیرہ دیے جائیں یا ان کو سیلاب زدہ ڈکلیئر کیا جائے, اور آگے بتایا جا رہا ہے کہ بھئی آپ کون, آپ کا کیا اختیار ہے, آپ کو بار بار کیوں بتانا پڑتا ہے کہ آپ کی یہ اتنی آئینی اوقات ہے یا حدود ہیں, آپ اس سے ہٹ کیوں جاتے ہیں, ہر بار کیوں غلطی کر جاتے ہیں, آپ کے مشوروں کی ضرورت نہیں ہے, جائیں اپنی جماعت کو سنبھالیں, جائیں اپنی حکومت کو سنبھالیں. یہ گورنر جو پنجاب ہیں ان کے ساتھ کیا گیا ہے. وہیں پہ آج ایک اور جناب ہماری سپریم کورٹ آف پاکستان, چونکہ بڑے کام ہو رہے ہیں سپریم کورٹ آف پاکستان میں, تو سپریم کورٹ آف پاکستان کے ججز کے لیے, چونکہ نئے کافی ججز آئے ہیں اور پھر کئی آئینی بینچ کے ججز ہیں اور پھر ہمارے باقی جو ججز ہیں سپریم کورٹ آف پاکستان کے, ان کو جدید ترین ماڈل کی گاڑیاں, نئی گاڑیاں تقسیم کر دی گئی ہیں. سپریم کورٹ آف پاکستان کے ججز کو جدید ماڈل کی نئی گاڑیاں ان میں تقسیم کر دی گئی ہیں. اب وہ پرانی گاڑیاں کہاں جائیں گی, وہ پرانی گاڑیاں تو خیر نیلام ہو جائیں گی یا وہ سرکار ان کو کسی اور کھاتے میں ڈال دے گی. لیکن چونکہ بہت وقت کی انصاف کے لیے سب سے اہم چیز تھی کہ جو معزز ہمارے ججز ہیں ان کے لیے نئی گاڑیوں کی خریداری ہو. موجودہ حالات میں ایک طرف آپ حالات دیکھیں, ایک طرف اگر 24-25 ججز ہیں تو ان کے لیے نئے ماڈل کی جدید گاڑیاں خریدی گئی ہیں, اور یہ فیصلہ کیا گیا جی کہ جو گاڑیاں ہیں وہ خریدی جائیں تاکہ جو ججز ہیں وہ مزید انصاف کے لیے جو اپنی ذمہ داریاں ہیں وہ نبھاتے رہیں. اب ہم آ جاتے ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ میں بحریہ ٹاؤن اور ملک ریاض کا جو معاملہ ہے, جس میں ملک ریاض کے وکیل فاروق ایچ نائک ہیں. وہ فاروق ایچ نائک صاحب جو جوڈیشل کمیشن کے بھی ممبر ہیں اور سرفراز ڈوگر صاحب کو انہوں نے ووٹ بھی کیا تھا. اب ہوا یہ کہ کل رات کی بھی خبر تھی کہ 2 دن پہلے کی خبر تھی کہ بحریہ ٹاؤن کے جو ملک ریاض کے بھائی ہیں اور ان کی فیملی ہے ان کو روک لیا گیا کراچی ایئرپورٹ پر, اور ان کو کچھ کہتے ہیں حراست میں لے لیا گیا, کچھ کہتے ہیں صرف ان کو روکا گیا اور ان کو بیرون ملک نہیں جانے دیا گیا. دوسری طرف یہ کہا گیا کہ کوئی سابق ریٹائرڈ کرنل ہیں اور وہ معاملات کو, انتظامی معاملات کو دیکھتے ہیں بحریہ ٹاؤن, تو ان کو گرفتار کرنے کے لیے رات پولیس نے چھاپہ مار کارروائی کی, ان کو بھی گرفتار کر کے لے گئے. اب ہوا یہ تھا کہ نیب عدالت کی جانب سے کچھ پراپرٹیز جو قیمتی اراضی ہے, جائیدادیں ہیں ملک ریاض کی, وہ نیلام کرنے کا حکم دیا تھا. نیلامی کا پروسیس شروع ہو گیا تھا کہ اتنے میں فاروق ایچ نائک بطور وکیل ملک ریاض اور بحریہ ٹاؤن کے وکیل کے طور پر وہ پہنچے اسلام آباد ہائی کورٹ میں. سرفراز ڈوگر صاحب اور جسٹس آصف صاحب کی جو ڈویژن بینچ تھا انہوں نے روک دیا کارروائی سے کہ آپ, نیب کو کہا کہ آپ نیلامی نہیں کر سکتے. اب 1-1.5 ماہ خاموش رہنے کے بعد نیب کی جانب سے ایک درخواست دائر کی گئی ہے. نیب نے بحریہ کی پراپرٹیز نیلامی کے لیے 12 جون کا اشتہار دیا. تو جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کے جو ممبر ہیں اور پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما ہیں, سابق وائس چیئرمین بھی ہیں پاکستان بار کونسل کے, فاروق ایچ نائک صاحب, انہوں نے درخواست دائر کی جس کو سرفراز ڈوگر اور جسٹس محمد آصف کی عدالت میں ان کو اسٹے آرڈر مل گیا, اور نیلامی کا جو آرڈر تھا اس کو روک دیا گیا, نیلامی کے اشتہار کو روک دیا گیا, نیلامی کی کارروائی روک دی گئی. نیب سمیت سارے اس آرڈر کے بعد خاموشی تھی, اس انٹرم آرڈر کو کہیں چیلنج نہیں کیا گیا, سپریم کورٹ آف پاکستان نہیں گیا, یہ سارا معاملہ خاموشی سے اس کو دیکھا جا رہا تھا. اب اچانک پھر 2 دن سے جب کارروائیاں شروع ہوئیں تو نیب نے آج ایک درخواست دائر کی ہے. نیب یہ درخواست دائر کرتا ہے کہ جی اسٹے ختم کیا جائے. اسلام آباد ہائی کورٹ میں یہ درخواست دائر کی ہے, اور سرفراز ڈوگر اور جسٹس محمد آصف کے سامنے سوموار والے دن, پیر کے روز
درخواست کو سماعت کے لیے مقرر کر دیا۔ یہ وہی بینچ ہے جس نے عمران خان کی 190 ملین پاؤنڈ کیس میں کئی ہفتے گزر چکے ہیں، لیکن جو سزا معطلی کی درخواستوں کو سماعت کے لیے مقرر نہیں کیا گیا۔ اور جو درخواستیں ہیں آج اس وقت جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں تو ان کی جو سزا معطلی کی درخواستیں ہیں ان کو مقرر کروانے کے لیے، فکسیشن کے لیے جو متفرق درخواستیں تھیں ارلی ہیئرنگ کی، وہ بھی نہیں ابھی تک سماعت کے لیے مقرر ہوئی۔ بینچ اگلے ہفتے بیٹھے گا لیکن وہ مقرر نہیں ہوئی۔ لیکن نیب کی درخواست ہے کہ اسٹے ختم کیا جائے، اس کے اوپر بینچ بن گیا، پرسوں سوموار کے دن سماعت کرے گا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ ایک طرف فاروق ایچ نائک وکیل ہوں گے اور ایک طرف نیب ہے۔ نیب کہتی ہے کہ آپ نے جو اسٹے آرڈر دیا بیریا ٹاؤن کے حق میں اس کو آپ ختم کریں۔ فاروق ایچ نائک یہ چاہتے ہیں کہ وہ اسٹے آرڈر برقرار رہے اور نیلامی روکی جائے۔ اب عدالت میں سوموار والے دن پیر کے روز اس درخواست کے اوپر سماعت ہوگی، اور اب دیکھنا یہ ہے کہ جسٹس سرفراز ڈوگر صاحب کی سربراہی میں جو 2 رکنی بینچ ہے وہ کیا کرتا ہے۔ کیا جو وہ اسٹے ختم کرتا ہے؟ اسٹے ختم کرے گا تو ملک ریاض کو فاروق ایچ نائک جیسا وکیل کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ جیسے احسن بون صاحب ہیں، اسی طرح فاروق ایچ نائک صاحب اتنا بڑا وکیل کرنے کا، جو جوڈیشل کمیشن کے بھی ممبر ہیں، سینئر سیاستدان بھی ہیں، سینئر وہ رہنما بھی ہیں، اور اگر نیب ناکام ہو جاتا ہے اسٹے ختم کروانے میں، اب تک تو مجھے لگ رہا ہے کہ فاروق ایچ نائک صاحب کا اور بیریا ٹاؤن کا پلڑا بھاری ہے ان کے وکیل کو دیکھ کے۔ لیکن اگر اسٹے ختم ہو جاتا ہے، اسٹے خارج ہو جاتا ہے، تو پھر یہ نیب کی ایک بڑی کامیابی ہوگی، چونکہ نیب اس سارے معاملے کے اوپر کارروائی کرے گا اور نیلامی کر کے سرکار کو جو ریکوری ہے وہ ہو سکے گی۔ تو اب یہ سوموار کے لیے یہ 2 بڑے ہیں، ایک طرف نیب ہے، ایک طرف ملک ریاض اور فاروق ایچ نائک صاحب ہیں۔ ان کا یہ میچ ہے جو اسلام آباد ہائی کورٹ میں یہ درخواست دائر ہونے کے بعد، درخواست سماعت کے لیے مقرر ہونے کے بعد، اور جو ڈویژن بینچ ہے جو آصف صاحب والا سرفراز ڈوگر صاحب کے ساتھ، وہ سوموار والے دن سماعت کرنے جا رہا ہے۔ نوٹس جاری کر دیے گئے ہیں، جو بھی تفصیل ہوگی میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا رہوں گا۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔